ناصر، سب سے پہلے مشرق ہیڈ لائنز. صوبائی مشیر تعلیم محمد خان لہری سے وزیر اعلیٰ بلوچستان نے قلم دان واپس لے لیا. سیالکوٹ سے آپ کو خبر دیں، ماب نے خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے کہا ہے کہ آٹے کے بحران پر منفی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. ہب جی پریلی کے ساتویں ایڈیشن کا آغاز ہو گیا. وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے صوبائی مشیر تعلیم محمد خان لہری سے قلم دان واپس لے لیا ہے. مشیر تعلیم بلوچستان کو عہدے سے ہٹانے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. بلوچستان کابینہ میں رد و بدل کا فیصلہ گزشتہ روز اجلاس میں کیا گیا تھا. محمد خان لہری کو ہٹانے کے بعد محکمہ تعلیم کا قلم دان وزیر اعلیٰ بلوچستان کے پاس رہے گا. سیالکوٹ میں پریس کانفرنس کے دوران فردوس عاشق اوان نے کہا کہ وزیر اعظم کا بیان عوامی مسائل کے حل کے لیے کام کرنا ہے. آٹے کے بحران سے متعلق منفی پروپیگنڈا چل رہا ہے جس کی روک تھام بہت ضروری ہے. پنجاب میں 60% زیادہ گندم پیدا اور زرخیز ہوتی ہے. دیگر صوبوں کے عوام کی خوراک کی ضروریات کو پورا کرنا ہمارا فرض ہے. وزیر اعظم نے 400,000 ٹن گندم سندھ کو دینے کا حکم دیا جس میں سے سندھ حکومت نے 100,000 ٹن گندم اچھائی ہے لیکن اس گندم کو فلور ملز تک پہنچانے میں ناکام رہی ہے جس کی وجہ سے آٹے کی قیمت بڑھی ہے. ہب جی پریلی کے ساتویں ایڈیشن کا آغاز ہو گیا. ہب کو روڈ پر ہب جی پریلی کے ساتویں ایڈیشن میں ملک کے مایا ناز ریسرز حصہ لے رہے ہیں. ریلی کا آغاز خواتین کیٹیگری سے ہوا. شجاع شیروانی نے ریبن کاٹ کر ریلی کا باقاعدہ افتتاح کیا. ایڈیشن میں کل 45 ریسرز حصہ لے رہے ہیں جن میں رونی پٹیل دفاعی چیمپئن، آصف امام، اسد کھوڑو، عامر مکسی، زین خان، طارق خان مکسی، صاحبزادہ سلطان، محمد علی، ندیم خان، شیراز قریشی کے علاوہ خواتین میں تشنا پٹیل، قتیجہ شریف سمیت دیگر ریسرز شامل ہیں. ہب ریلی کے ٹریک کو بڑھا کر 20 کلومیٹر تک کر دیا گیا ہے. سٹاک کیٹیگری میں ریس صرف 1 لیپ اور پری پیڈ کیٹیگری کی ریس میں 2 لیپ ہوں گے. خواتین کیٹیگری میں صرف 2 خواتین تشنا پٹیل اور قتیجہ شریف حصہ لے رہی ہیں. سلمہ خان کی گاڑی گزشتہ روز ٹریک کی ریکی کے دوران حادثے کا شکار ہو گئی تھی جس کی وجہ سے وہ ریس میں حصہ نہیں لے رہی ہیں. جبکہ کار ریلی کے ہر دل عزیز ریسر نادر مکسی ملک سے باہر ہونے کی وجہ سے اس مرتبہ ریس میں حصہ نہیں لے رہے. غلام مصطفیٰ، نمائندہ مشرق ٹی وی، سید والا، ننکانہ صاحب. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ مشرق HD.TV اور دیکھتے رہیے مشرق نیوز.